پانی کی بچت اور ماحول کے تحفظ کے موضوع پر کراچی میں نیچر کارنیول 2010 کا انعقاد کیا گیا، جس میں اسکول کے طلبہ اور بڑی تعداد میں عوام نے شرکت کی۔ ورلڈ وائڈ فنڈ کے تحت پی ایف میوزیم کراچی میں سالانہ نیچر کارنیول کا عنوان صاف پانی کی بچت ہم سب کی ذمہ داری تھا۔ کارنیول میں مختلف اسکولوں کے طلبہ اور طالبات نے اسٹالز لگائے، جس میں گلوبل وارمنگ کے اثرات، پانی اور فضائی آلودگی، انڈس ڈیلٹا کی بلائنڈ ڈالفن کو لاحق خطرات، توانائی کے متبادل ذرائع اور دیگر ماحولیاتی مسائل سے متعلق معلوماتی ماڈلز رکھے گئے تھے۔ تو ایسی اپارچونیٹی ہونی چاہیے ہمارے پاس۔ میں حکومت سے درخواست کرتا ہوں کہ میں ایسی اپارچونیٹیز دے، کیونکہ پاکستان کی عوام کو اسی کی ضرورت ہے۔ ایسے پروگرام ہونے چاہیے بچوں کے کانفیڈنس پیدا کرنے کے لیے، نالج ان کو پہنچانے کے لیے۔ مجھے بہت مزہ آ رہا ہے۔ یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ یہاں پہ کافی ساری چیزیں ہیں، اور یہ لوگ بتا رہے ہیں کہ ہم لوگ کو اسموکنگ نہیں کرنی چاہیے، اور اس طرح سے انوائرمنٹ پولیوٹ ہوتا ہے، اور ہم لوگ کو واٹر سیف کرنا چاہیے۔ کارنیول میں شریک لوگوں نے صاف پانی کی بچت کو قومی فریضہ قرار دیا۔ لوگوں کا کہنا تھا کہ ماحول کا تحفظ آئندہ نسل کی بقا کے لیے ضروری ہے۔ ہمیں ہر چیز کنزرو کرنی چاہیے۔ دس از دا ٹائم ان 21st سینچری کے، مطلب ہم لوگ کو ہر چیز کنزرو کرنی چاہیے۔ واٹر، الیکٹرسٹی، یو کین سی گیس، ایوری تھنگ وی ہیو ٹو کنزرو۔ پلانٹس ہیں اور جو اینیملس وغیرہ ہیں ان کو کس طریقے سے سیکیور کر سکتے ہیں۔ دوسرے یہ ہے کہ جو ہم پانی کو بچا سکتے ہیں، آج اگر ہم پانی بچائیں گے تو کل ہماری جو دوسری جنریشن ہے ان کو ایٹ لیسٹ ملے گا، کیونکہ پاکستان میں ویسے ہی پانی کی ہمیشہ پرابلم رہتی ہے۔ دیز ایوری ون از پولیوٹنگ دا ورلڈ اینڈ نو بڈی از ہیئر ٹو ایجوکیٹ اس۔ اف وی ایجوکیٹ آور کڈ، آبویسلی ان دا فیوچر دے ول ٹرائی ٹو ٹیک کیئر آف اٹ۔ دیئر آر پیپل ڈائنگ، اف یو کیئر انف فار لیونگ، میک ا بیٹر پلیس فار یو اینڈ فار می۔ نیچر کارنیول میں بچوں کی دلچسپی کے لیے پپٹ شو، فیس پینٹنگ، موسیقی کے مقابلے اور دیگر سرگرمیاں بھی منعقد کی گئی تھیں۔